यूट्यूब चैनल हर्फ हकीकत पर आप दोस्तों को खुश आमदीद। आज की हमारी गुफ्तगू का उन्वान है हम सब क्या सुनना चाहते हैं, हिस्सा दोम। इससे पहले इसी उन्वान के तहत हम हिस्सा अव्वल पेश कर चुके हैं, जिसमें हमने मियाँ और बीवी, शौहर और बीवी क्या सुनना चाहते हैं ये बताया था। और आज की हमारी गुफ्तगू का जो ज़ैली उन्वान है वो है बच्चे और वालिदैन क्या सुनना चाहते हैं। दरअसल हम सब क्या सुनना चाहते हैं, सुनिएगा आज की इस वीडियो में। जुड़े रहिए हमारे यूट्यूब चैनल हर्फ हकीकत के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। यूट्यूब चैनल हर्फ हकीकत का मेज़बान खान गुलाम मुस्तफ़ा बलोच इस वक्त आपसे है महवे कलाम सलाम कबूल कीजिए, इस उम्मीद के साथ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे और ज़िंदगी की हकीकी खुशियों से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होंगे। तो आइए चलते हैं असल मौजू की जानिब। आज के उन्वान के तहत पहले हम बताएंगे कि बच्चे क्या सुनना चाहते हैं। हमें आपसे बहुत मोहब्बत है, आप हमारी तवानाई हैं। हर बच्चे की आदत होती है कि उसके साथ मोहब्बत का इजहार किया जाए, और बिलखसूस अगर वालिदैन ये बात कहें तो बच्चों को इससे एनर्जी मिलती है। बच्चों को हमेशा कहना चाहिए कि बेटा हमें आपसे बहुत मोहब्बत है, आप हमारे लिए तवानाई और हरारत का दर्जा रखते हैं। कितना अच्छा काम किया है आपने, वेल डन। हर शख्स ज़िंदगी में किसी काम के सरअंजाम देने पर शाबाश और वेल डन का ख्वाहिशमंद रहा है। ये इंसान की जिबिल्लत में शामिल है कि अच्छे काम पर उसकी तारीफ़ की जाए। क्या ही अच्छा हो कि हम अपने बच्चों, अपनी औलाद की तारीफ़ करें जब वो बहुत अच्छा काम करें, इससे उन्हें मोटिवेशन मिलेगी। कहना चाहिए कितना अच्छा काम किया है आपने, वेल डन, वेरी वेल डन। आप बहुत ख़ास हैं। बच्चे वालिदैन के लिए हमेशा ख़ास रहे हैं, ये खुदा का कानून भी है, खुदा की फितरत भी है। और अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर औलाद के साथ मोहब्बत और जो जज्बात रखे हैं उसकी इजहार के लिए हमें ज़रूर कहना चाहिए कि बेटा आप हमारे लिए बहुत ख़ास हैं। ये सलाहियत बहुत मुनफरिद है आप में। हर बंदा एक मुनफरिद सलाहियत के साथ पैदा होता है। अल्लाह ताला ने हर इंसान को अलग अलग सलाहियतों से नवाजा है, और अगर किसी इंसान की बहुत अच्छी सलाहियत को अप्रिशिएट किया जाए, उसकी तारीफ़ की जाए, उसको सराहा जाए, उसको मोटिवेट किया जाए, उससे बताया जाए कि आपके अंदर ये ज़बरदस्त सलाहियत है, तो हमें हमारा भी हक बनता है कि बच्चों के अंदर अगर कोई क्वालिटी हमें नज़र आती है तो हमें उन्हें ज़रूर बताना चाहिए कि ये सलाहियत बहुत अलग है आप में दूसरों से। जी हाँ, आप जान है मेरी। हर वालिदैन की अपनी औलाद में जान अटकी हुई होती है, तो बताना चाहिए आप हमारी जान हैं। ये सुनकर बच्चे खुश भी होते हैं और उनके अंदर वालिदैन के साथ मोहब्बत करने के जज्बे को फ़रोग़ भी मिलता है। बेटा आपका माथा चूमा, हाथ चूम कर मुझे बहुत सुकून मिलता है। कौन ऐसा बदनसीब होगा कि जिसे अपनी औलाद को देखकर, अपनी औलाद को चूम कर, उनकी पेशानी को बोसा देकर उसे सुकून न मिलता हो। उसे बताना भी चाहिए कि बेटा आप हमारे लिए सुकून की जगह हो। आपसे मिलते हैं तो हमें खुशी होती है, आपका माथा चूमते हैं तो हमें दिली सुकून मिलता है। तो कहना चाहिए कि आपका माथा चूम कर और हाथ चूम कर हमें बहुत सुकून मिलता है। मैं कितनी लकी हूँ कि आप जैसा बच्चा मिला। हर इंसान खुशकिस्मत है। जिन लोगों की औलाद नहीं है उनसे जाके पूछो कि औलाद कितनी बड़ी नेमत है। हमारे यहाँ यही कहा जाता है कि जिस शख्स के पास दूध भी हो घर में, और बेटा भी हो, और पुत्र भी हो, औलाद भी हो, तो बंदा कितना शानदार लगता है। लोग उसके बारे में कहते हैं कि माशाल्लाह इसके पास दूध पुत्र की खैर हो इसे, और इसके पास ये देखें कितना बड़ा इनाम है। तो बच्चे को भी बताना चाहिए कि हम कितने बड़े खुश का नसीब हैं कि अल्लाह ताला ने हमें औलाद से नवाजा। इसमें दो बातें हैं, एक तो बच्चे को प्रमोशन मिलती है, उसके हौसले बढ़ते हैं, दूसरा खुदा का शुक्र करने का भी मौका मिलता है। उन लोगों से जाके पूछें कि जिनकी औलाद नहीं है,
وہ دار دار دھکے کھا رہے ہیں، کبھی اس ڈاکٹر کے پاس، کبھی اس ڈاکٹر کے پاس، کبھی اس دم درود والے کے پاس، کبھی اس حکیم کے پاس، لیکن جھولی خالی ہو تو انسان اداس اور بد نصیب سا لگتا ہے۔ الگ بات ہے کہ انسان صبر کر جاتا ہے، لیکن اولاد نہ ہونا انسان کو تڑپا کے رکھ دیتا ہے، اور انسان ساری زندگی بے چین سا رہتا ہے کہ کسی طرح اللہ تعالیٰ ہماری اس جھولی کو آباد کر دے۔ اللہ سب کو اولاد سے نوازے، اللہ تعالیٰ ہر کسی انسان کی جو ہے وہ جھولی سبز کرے، اولاد سے نوازے۔ اولاد بہت بڑی نعمت ہے۔ جی ہاں، اس کے بعد والدین بھی کچھ سننا چاہ رہے ہوتے ہیں، تو ہمارے والدین کیا سننا چاہتے ہیں؟ اولاد کے بارے میں بھی بتا دی بات ہم نے، بیوی سے متعلق بھی بتا دی، شوہر سے متعلق بھی بتا دی۔ اب ہمارے والدین کیا سننا چاہتے ہیں؟ اولاد کی جانب سے اگر والدین کو یہ بات سننے کو مل جائے کہ پاپا امی آپ نے ہمارے لیے کتنی محنت کی، ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں، یہ والدین کو ان کا سر فخر سے بلند کرنے کا موقع ملتا ہے، ان کو دلی سکون ملتا ہے، ان کی بڑھاپے کی زندگی آسان ہو جاتی ہے۔ اولاد خوش قسمت ہو، والدین کی تعریف کرنے والی ہو، ان کی محنتوں کو قدر کی نگاہ سے دیکھنے والی ہو، تو یہ ایک اعزاز ہوتا ہے والدین کے لیے۔ اگر انہیں یہ سننے کو مل جائے کہ ایسا کوئی نہیں کر سکتا پاپا جیسا آپ نے کیا، جیسا آپ نے کیا امی ایسا کوئی بھی نہیں کر سکتا، آپ کے مقابل کوئی نہیں ہے، آپ نے ہمارے لیے بڑی محنت کی، بڑی قربانی دی، آپ جیسا ہمارے لیے اتنا بہت کم والدین اپنی اولاد کے لیے کرتے ہیں جتنا آپ نے کیا۔ یہ چیز انسان کو سکون دیتی ہے، تسلی دیتی ہے۔ کل بھی سکون بڑھاپے میں اگر کسی والدین کو مل جائے تو اس سے بڑی نعمت کوئی نہیں۔ اولاد فرما بردار ہو، والدین سے کوئی بات کرنا چاہے تو والدین بات کریں تو آگے سے جواب ملے پاپا امی آپ حکم کریں میں حاضر ہوں، اس سے والدین کا دل بڑا ہوتا ہے۔ اب دنیا کے بہترین والدین ہیں، ہمیں آپ پر فخر ہے۔ بہت کم والدین ایسے ہوتے ہیں جنہیں اولاد کی طرف سے اس طرح کے جملے سننے کو ملتے ہیں کہ ہمیں آپ پر فخر ہے، آپ دنیا کے بہترین والدین ہیں، آپ نے ہمارے لیے محنت کی، آپ نے ہمارے لیے تگ و دو کی، آپ نے ہمارے لیے دھوپ چھاؤں برداشت کی، آپ نے ہمارے لیے کیا کچھ نہیں کیا، ہمیں اس پر فخر ہے۔ اور جب بھی ہم کسی کو بتاتے ہیں کہ یہ ہمارے والدین ہیں جنہوں نے ہمارے لیے اتنی محنت کی، اتنی تگ و دو کی، تو والدین کا سینہ چوڑا ہو جاتا ہے اور ان کا سر فخر سے بلند ہوتا ہے۔ بڑھاپے میں ہر شخص کو جسمانی، ذہنی، روحانی سکون چاہیے ہوتا ہے، اور اگر اولاد کی طرف سے ایسا مل جائے تو کمال بات ہے۔ جی ہاں، والدین یہ بھی سننا چاہتے ہیں کہ آپ کہیں کہ آپ کے کندھے پر گود میں سر رکھ کر ہر پریشانی دور ہو جاتی ہے۔ والدین یہ بات سننا چاہتے ہیں کہ ان کے وجود کی وجہ سے ان کی اولاد کتنی سکھی ہے، کیونکہ اولاد کا سکھ والدین کو سب سے زیادہ عزیز ہوتا ہے۔ آپ مجھ سے خوش تو ہیں نا، یہ ایک انتہائی انمول جملہ ہے۔ ہر والدین کی خواہش ہوتی ہے کہ ان کی قربانیوں کو، ان کے جذبوں کو اولاد سراہے، اور اولاد کوشش کرے کہ ان سے جو ہے والدین خوش رہیں۔ تو اگر یہ پوچھا جائے کہ پاپا آپ مجھ سے خوش تو ہیں نا، بہت قیمتی جملہ ہے، اور میں آج جو کچھ ہوں آپ کی وجہ سے ہوں۔ کمال جملہ، زندگی کا سب کچھ نچوڑ، اور والدین کو وہ سر پہ بٹھانے والی بات ہے کہ جیسے جب انسان یہ کہتا ہے کہ میں آج جو کچھ بھی ہوں آپ کی وجہ سے ہوں، ان کے وجود کو سب سے تسلیم کرنے والا قیمتی ترین جملہ ہے۔ یہ ہم سب ہیں نا، یہ اتنا جملہ ہے قیمتی کہ ہم سب یہ سننا چاہتے ہیں، لیکن ہم اپنے حصے کے جملے کہتے ہوئے رک جاتے ہیں۔ ذرا ذرا سے جملے کہتے ہوئے ہمیں ہچکچانا نہیں چاہیے، کھل کر تعریف کرنی چاہیے، جی بھر کے کہنا چاہیے کہ آپ ہیں اور آپ کی وجہ سے ہم ہیں۔ کھول کر سراہنا ہر کسی کو اچھا لگتا ہے۔ محبت دینی ہے، زندگی مختصر سی ہے، اور یہی اس کو خوبصورت بنانے کے چند چھوٹے چھوٹے گر ہیں۔ اپنے پیاروں کو خوش رکھنے کی کوشش کرتے رہا کریں۔ اللہ ہم سب کو خوش و خرم رکھے، آپ دوستوں کو بھی، آمین۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ جڑے رہیے ہمارے یوٹیوب چینل حرف حقیقت کے ساتھ تاکہ آپ کو ملے آشنائی حرف حقیقت سے۔ ویڈیو پسند ہے تو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، اور کومنٹ سیکشن میں جا کر اپنی
رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آپ کی دعاؤں کا طالب آپ کا اپنا خان غلام مصطفیٰ بلوچ۔